अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं एक लाइफ सेवर और मैं आज आपको सिखाऊंगा लोगों की कीमती जानों को बचाने के तरीके, ताकि आप भी बन जाएं एक पाकिस्तानी लाइफ सेवर हीरो। तो चलें दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि आपके लिए पाकिस्तानी लाइफ सेवर बनना क्यों ज़रूरी है। पाकिस्तान में इस वक्त किसी भी इंसान की जान को सबसे बड़ा ख़तरा दो वजूहात से है। एक वजह है कार्डियक अरेस्ट यानी दिल की धड़कन का अचानक से बंद हो जाना, और दूसरी वजह है अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग यानी किसी भी एक्सीडेंट के बाद बहुत ज़्यादा खून बह जाना, जिसकी वजह से इंसान की जान को शदीद ख़तरा होता है। हर साल हज़ारों लोग कार्डियक अरेस्ट की वजह से जान की बाजी हार देते हैं, लेकिन इसके बावजूद ज़्यादातर लोगों को दिल की धड़कन बंद होने की सूरत में हंगामी इमदाद, जिसको सीना दबाने का अमल यानी चेस्ट कंप्रेशंस करना कहते हैं, वो देना नहीं आता। अगर आप सीना दबाने के अमल यानी चेस्ट कंप्रेशंस करना सीख जाएंगे तो आप एक असली हीरो बन जाएंगे। इसी तरह पाकिस्तान में हज़ारों लोग किसी भी एक्सीडेंट के बाद हलाक हो जाते हैं, और इसकी सबसे बड़ी वजह है बहुत ज़्यादा खून का बह जाना। बहुत ज़्यादा खून बह जाने से इंसान की ज़िंदगी के लिए बहुत ख़तरा साबित हो सकता है। अगर आपको खून बहने को रोकने का तरीका आ जाए तो आप लोगों की कीमती जानों को बचा सकते हैं। इन सब के अलावा ज़्यादातर लोगों को ये भी नहीं पता होता कि किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन यानी हंगामी हालत में किस नंबर पे एम्बुलेंस को कॉल करना है और उनको क्या ज़रूरी मालूमात फराहम करना होती है। अगर आपको ये बात पता चल जाए तो आपका कीमती वक्त बच जाएगा और आप बग़ैर किसी परेशानी के लोगों की जान बचा सकते हैं। दोस्तों, किसी भी हंगामी हालत में अगर किसी की जान को कोई ख़तरा लाहक हो और आपकी ज़िंदगी को कोई ख़तरा ना हो तो जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उस इंसान की मदद करने के लिए आगे बढ़ें। सिर्फ इर्द गिर्द खड़े होकर देखने में या मोबाइल फ़ोन पे किसी ज़ख्मी की वीडियो बनाने में अपना कीमती वक्त मत ज़ाया करें, बल्कि जितनी जल्दी हो सके दूसरों की मदद के लिए आगे बढ़ें। याद रखें, कभी ये मत सोचें कि कोई और शख्स मदद के लिए आगे बढ़ेगा। जब आप किसी की मदद के लिए पहला कदम खुद आगे बढ़ाएंगे तो और लोग आपकी मदद के लिए खुद आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, अब यकीनन आप सबको पता चल गया होगा कि आपके लिए पाकिस्तानी लाइफ सेवर बनना क्यों ज़रूरी है। हमें आप जैसे बहादुर लाइफ सेवर हीरो की बहुत ज़रूरत है। सबसे पहले आपको पाकिस्तान लाइफ सेवर्स प्रोग्राम के प्रोवाइडर्स कोर्स का मंसूबा बता देते हैं। ये कोर्स 6 हिस्सों पर मबनी है। पहला हिस्सा है अपनी हिफाजत करना और एम्बुलेंस ऑपरेटर से सही तरीके से बात करना। दूसरा हिस्सा है दिल की धड़कन का बंद होना और सीने को दबाने का अमल। तीसरा हिस्सा है बहुत ज़्यादा खून का बह जाना और उसको रोकने का तरीका। चौथा हिस्सा है कोरोना वायरस से बचने की एहतियाती तदाबीर। पांचवा हिस्सा है सवाल और जवाब, और आखिर में छठा हिस्सा है अमली मश्क। तो चलें दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये सिखाते हैं कि किसी भी हंगामी हालत में अपनी हिफाजत किस तरह करनी है, एम्बुलेंस को किस नंबर पर कॉल करना होता है और कौन कौन सी ज़रूरी मालूमात फराहम करना पड़ती हैं। हमेशा इस बात को याद रखें कि जब भी किसी को आपकी मदद की ज़रूरत हो तो सबसे पहले आपकी जान को कोई ख़तरा ना हो। जब आपकी जान महफूज होगी तभी आप किसी दूसरे इंसान की जान बचा सकते हैं।
اگر آپ خود کسی بھی خطرے کی وجہ سے زخمی ہو گئے تو دوسروں کی مدد نہیں کر پائیں گے۔ لہٰذا جب آپ کو اس بات کا اطمینان ہو جائے کہ ارد گرد کا ماحول آپ کے لیے بالکل محفوظ ہے تو فوراً مدد کے لیے آگے بڑھیں۔ لیکن اگر آپ کو اپنے لیے ہی خطرہ نظر آئے تو ہرگز اپنی جان کو خطرے میں مت ڈالیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ کی جان کو کوئی خطرہ ہو، مثال کے طور پہ اگر کسی جگہ پر گولی چل رہی ہو، تو سب سے پہلے آپ اس بات کو یقینی بنائیے کہ آپ کی اپنی زندگی محفوظ ہے۔ اب آپ کچھ تصویریں دیکھیں گے جس کو دیکھ کر آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ محفوظ جگہ ہے یا خطرے والی جگہ۔ اگر محفوظ جگہ ہو تو تھمز اپ کریں، لیکن اگر خطرے والی جگہ ہو تو تھمز ڈاؤن کریں۔ جتنی جلدی ہو سکے ایمبولنس کو مدد کے لیے کال کر دیں تاکہ جب تک آپ ہنگامی امداد دے رہے ہیں اس وقت تک ایمبولنس آپ کی مدد کے لیے پہنچ جائے اور مریض کو جلد از جلد ہاسپٹل منتقل کیا جا سکے۔ جب آپ ایمبولنس کو کال کریں تو ان ضروری نمبرز کو یاد رکھیں۔ امن ایمبولنس کے لیے 1021، ایدھی ایمبولنس کے لیے 115 اور چھیپا ایمبولنس کے لیے 1020۔ یاد رکھیں، کچھ بہت ضروری باتیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے جو ایمبولنس کے عملے کو فراہم کرنی پڑتی ہیں۔ آپ کا ٹیلی فون نمبر، آپ کس جگہ پر موجود ہیں، مثال کے طور پہ گھر کا نمبر، فلیٹ کا نمبر، کسی مشہور قریبی جگہ کا نام جیسے پارک، مسجد وغیرہ، مریض کی عمر، مریض کا مسئلہ، مثال کے طور پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا دل کی دھڑکن بند ہوئی ہے وغیرہ، مریض ہوش میں ہے یا نہیں، اور آخر میں مریض سانس لے رہا ہے یا نہیں۔ اب آپ کو ایک مختصر کہانی سناتے ہیں جس میں دل کی دھڑکن بند ہو جانے کو دکھایا جائے گا۔ اس کہانی کو بہت توجہ کے ساتھ دیکھیں کہ ایسی صورت میں کیا کیا جاتا ہے۔ ہر روز کی طرح سارے بچے کلاس میں جمع تھے اور میتھس کے ٹیچر سر اصغر بچوں کو میتھس سکھا رہے تھے۔ بہت اچھی ڈسکشن چل رہی تھی اور سارے بچے بہت توجہ کے ساتھ ٹیچر کا لیکچر سن رہے تھے کہ اچانک ٹیچر نے دونوں ہاتھ اپنے سینے پر رکھ لیا، جیسا کہ ان کو سینے میں شدید درد ہو رہا ہو۔ یہ دیکھ کر سارے بچوں کی چیخیں نکل گئیں اور دیکھتے ہی دیکھتے سر اصغر زمین پر گر گئے۔ سارے بچوں نے ان کو گھیر لیا۔ ٹیچر نے اچانک جواب دینا بند کر دیا۔ راشد نے فوراً ٹیچر کے دونوں کندھوں کو اپنے ہاتھوں سے ہلایا اور زور سے کہا، سر اصغر کیا آپ ٹھیک ہے؟ سر
सर असगर क्या आप ठीक हैं? जब टीचर ने कोई जवाब ना दिया तो राशिद ने रुबीना से कहा कि तुम फौरन से एम्बुलेंस को हेल्प के लिए कॉल करो। रुबीना ने फौरन से एम्बुलेंस के नंबर पर कॉल कर दी। राशिद ने सबसे पहले टीचर की सांसों को देखा और सीने की कोई हरकत ना होने पर उसने अपने दोनों हाथों की हथेली को एक दूसरे के ऊपर रखकर सीने के बीच वाले मरकज पे 1 मिनट में 100 से 120 बार जोर और तेजी के साथ दबाना शुरू कर दिया जब तक एम्बुलेंस मदद के लिए ना पहुंच गई। और एम्बुलेंस अमने ने फौरन से टीचर की धड़कन चेक की तो वो वापस आ गई थी। पर अमने ने राशिद की खूब तारीफ की कि उसने अपने टीचर की जान बचा ली। सबसे पहले इस बात को यकीनी बनाएं कि आपकी जान महफूज है और आपको किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है। मरीज़ को हमवार ज़मीन पर बिल्कुल सीधा लिटा दें, इस तरह कि उसकी छाती ऊपर की तरफ हो। मरीज़ के दोनों कंधों को अपने दोनों हाथों की मदद से ज़ोर से हिलाएं और ज़ोर से बोलें, क्या आप ठीक हैं? जब मरीज़ कोई जवाब ना दे तो फ़ौरन एम्बुलेंस को कॉल करें। मरीज़ की सांस और सीने की हरकत को देखें कि वो सांस ले रहा है या नहीं। अगर मरीज़ सांस ना ले रहा हो तो अपने दोनों हाथों को एक दूसरे के ऊपर रखकर सीने के बीच वाले मरकज़ को ताकत और तेज़ी के साथ दबाना शुरू कर दें। 2 ज़रूरी बातों का ख़ास ख्याल रखें। पहली ज़रूरी बात ये कि सीने को 1 मिनट में कम से कम 100 से 120 बार दबाएं, और दूसरी ज़रूरी बात ये कि सीने को इस ताकत के साथ दबाएं कि छाती कम से कम 2 इंच या 5 सेंटीमीटर अंदर जाए। हर बार छाती को दबाने के बाद उसको इतना वक्त भी देना ज़रूरी है कि वो वापस अपनी जगह पे आ जाए। और सीने को उस वक्त तक दबाते रहें जब तक कोई मदद के लिए ना पहुंच जाए। याद रखें, अगर मरीज़ बिल्कुल सही अंदाज से बाकायदा कुदरती सांस ले रहा हो तो आपको सीना दबाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसी सूरत में मरीज़ को सिर्फ एक साइड पर करवट करा दें जब तक कोई मदद के लिए ना पहुंच जाए, मगर मरीज़ को थोड़ी थोड़ी देर में ज़रूर देखते रहें कि उसकी सांसें कहीं बंद ना हो जाए या वो कुदरती अंदाज में ठीक और नॉर्मल तरीके से सांस लेना बंद कर दे। ऐसी हालत में फ़ौरन मरीज़ को सीधा ज़मीन पर लिटा दें और सीने को दबाना शुरू कर दें। और हाँ, कभी भी किसी जागते हुए इंसान पर सीने को दबाने का अमल मत करें, क्योंकि जागते हुए इंसान पर ये अमल करने से उसको शदीद नुकसान पहुंच सकता है। अब आपके इंस्ट्रक्टर आपको सारे स्टेप्स दोबारा से करके दिखाएंगे।
اب آپ کو ایک مختصر کہانی سناتے ہیں جس میں ایک حادثے کے بعد بہت زیادہ خون بہنے کو دکھایا جائے گا۔ اس کہانی کو بہت توجہ کے ساتھ دیکھیں کہ ایسی صورت میں کیا کیا جاتا ہے۔ ایک دن راشد اور روبینہ دونوں بھائی بہن اسکول سے واپسی پر اپنے گھر جا رہے تھے کہ ان کو اچانک ایک زور کی آواز آئی۔ دونوں بھائی بہن نے جب روڈ کی طرف دیکھا تو ان کی چیخیں نکل گئیں کہ ایک آدمی کی موٹر بائک سلپ ہو گئی ہے اور وہ مین روڈ پہ گرا ہوا ہے۔ روڈ ٹریفک کی وجہ سے دونوں بھائی بہن نے سب سے پہلے اپنے دائیں اور پھر بائیں جانب دیکھا اور روڈ کراس کرنے سے پہلے دوبارہ دائیں جانب دیکھا۔ جب دونوں وہاں پہنچے تو دیکھا اس آدمی کے ہاتھ سے بہت خون بہہ رہا ہے۔ راشد نے فوراً روبینہ کو ایمبولینس کے لیے کال کرنے کو کہا اور روبینہ نے ایمبولینس کو کال کر دی۔ راشد نے سب سے پہلے یہ دیکھا کہ خون کہاں سے بہہ رہا ہے اور اس کے بعد خون بہنے والی جگہ کے بالکل اوپر کپڑے کا ٹکڑا رکھ کر دونوں ہاتھوں کی مدد سے زور سے دبا دیا جب تک خون بہنا نہ رکا۔ اتنی دیر میں ایمبولینس بھی پہنچ گئی اور ایمبولینس اسٹاف نے راشد کی بہادری کی خوب تعریف کی کہ اس نے ایک انسان کی جان بچا لی۔ سب سے پہلے اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کی اپنی جان محفوظ ہے اور آپ کی زندگی کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ دیکھ لیں کہ زخمی شخص ہوش میں ہے یا نہیں۔ اگر ہوش میں نہیں ہے تو کیا سانس لے رہا ہے یا نہیں۔ کسی بھی ایکسیڈنٹ کے بعد جب آپ بہت خون بہتا دیکھیں یا مریض کو بے ہوشی کی حالت میں دیکھیں تو فوراً ایمبولینس کو کال کر دیں۔ سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو کسی چیز کی مدد سے ڈھانپ لیں، مثلاً گلوز یا پلاسٹک بیگ یا کپڑے کے ٹکڑے سے۔ یہ آپ کی اپنی حفاظت کے لیے بہت ضروری ہے تاکہ آپ کے ہاتھوں میں خون براہ راست نہ لگے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں کہ خون کس جگہ سے بہہ رہا ہے۔ اگر خون بہنے والی جگہ کپڑے سے ڈھپا ہوا ہو تو اس جگہ کو پہلے نمایاں کریں، چاہے اس کے لیے آپ کو کپڑے کو تھوڑا پھاڑنا بھی پڑ جائے۔ اس طرح آپ کو خون بہنے والی جگہ بالکل صاف نظر آئے گی۔ کسی بھی صاف ستھرے کپڑے کے ٹکڑے کو مثلاً گاز پیس، شرٹ، دوپٹہ یا اسکارف کو خون بہنے والی جگہ کے بالکل اوپر رکھیں اور دونوں ہاتھوں کی مدد سے زور سے دبا دیں۔ کم از کم 10 منٹ تک ہاتھوں کو نہ ہٹائیں اور زور سے دبا کر رکھیں جب تک خون بہنا بند نہ ہو جائے۔ خون بہنے کو روکنے کا یہ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ اگر خون بہنے والا زخم بہت گہرا ہو تو اس گہرے زخم کو بھرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے صاف ستھرے کپڑے کے ٹکڑے کو مثلاً گاز پیسز، شرٹ، قمیص، دوپٹہ یا اسکارف کو
اس گہرے زخم میں بھر دیں اور اس کے بعد دونوں ہاتھوں کی مدد سے زور سے دبا دیں، جس طرح پہلے اسٹیپ میں کیا تھا، جب تک خون بہنا نہ رک جائے۔ اب آپ کے انسٹرکٹر آپ کو سارے اسٹیپس دوبارہ سے کر کے دکھائیں گے۔ آج کل ہر جگہ کرونا وائرس کا بہت خوف ہے اور ہر انسان پریشان ہے کہ وہ کس طرح اس انفیکشن سے بچ سکتا ہے۔ اس انفیکشن کے علامات میں عام طور پر بخار، نزلہ، زکام، خشک کھانسی، سر میں درد اور منہ کے ذائقے اور سونگھنے کی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ جب یہ انفیکشن شدت اختیار کرتا ہے تو انسان کو سانس لینے میں شدید دشواری ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، کرونا وائرس انسان کے منہ اور گندے ہاتھوں کے ذریعے بہت تیزی سے پھیلتا ہے، لہٰذا ہمیشہ ان باتوں کا خاص خیال رکھیں۔ جب بھی آپ کسی کو ہنگامی امداد دیں تو سب سے پہلے فیس ماسک ضرور پہنیں۔ یاد رکھیں، فیس ماسک پہننے سے آپ کرونا وائرس انفیکشن سے بہت آسانی کے ساتھ بچ سکتے ہیں۔ ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ آپ کسی کی مدد کرنے سے پہلے ہینڈ گلوز ضرور پہن لیں۔ اگر گلوز موجود نہ ہو تو اس کی جگہ پلاسٹک بیگ کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ جیسے آپ ہنگامی امداد سے فارغ ہو جائیں تو گلوز یا پلاسٹک بیگ اتاریں اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو صابن سے کم از کم 20 سیکنڈ تک اچھی طرح سے دھو لیں۔ اگر آپ کے پاس ہینڈ سینیٹائزر موجود ہو تو اس کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں کسی بھی قسم کا کوئی سوال ہو تو اپنا ہاتھ کھڑا کر کے آپ اپنے انسٹرکٹر سے پوچھ سکتے ہیں۔ اب آپ کے پریکٹس کرنے کا ٹائم ہو گیا ہے۔ آپ کے انسٹرکٹر آپ کی ہر طریقے سے رہنمائی کریں گے۔ چلیں دوستو، امید ہے آپ کو یہ پروگرام بہت پسند آیا ہوگا۔ آپ نے آج زندگی بچانے کی بہت ضروری باتیں سیکھ لی ہیں اور اب آپ ایک پاکستانی لائف سیور بن چکے ہیں۔ جس دن آپ نے کسی کی جان بچائی اس دن آپ بن جائیں گے ایک پاکستانی لائف سیور ہیرو۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔